Novel Sulphite by Noor Rajput. एपिसोड नंबर 12। आरजे ने कुछ दिनों के लिए अपने सोशल मीडिया पर जितने भी अकाउंट्स थे बंद कर दिए थे। वो कुछ दिन इस दुनिया से अलग रहना चाहता था जहां लोग इसे जानने लगे थे और जानने के साथ साथ इस पर नज़र भी रखी जा रही थी। यूनिवर्सिटी से फारिग होने पर वो हशाम के पास चला गया। मकी इसके साथ था। वो दुनिया घूमना चाहते थे। आरजे ने मकी को सख्ती से मना किया था कि वो सोशल मीडिया पर इसकी तस्वीर को ना शेयर किया करे। लोग हैरान थे कि आरजे कहाँ चला गया था। अलबत्ता अकाउंट्स बंद करने से पहले इसने अपने शाकीन के लिए पैगाम छोड़ा था कि वो जल्द वापस आएगा, और वाकई जल्द ही वापस आने वाला था। मकी, आरजे और अशाम तीनों पेरिस के मशहूर रेस्टोरेंट में बैठे थे। वो वहाँ डिनर करने की गर्ज से आए थे। बहुत भूख लगी है शाम भाई, मकी ने अपने पेट पर हाथ रखते हुए कहा। ऑर्डर कर तो दिया है, 5 मिनट इंतज़ार कर लो भूखे इंसान, जवाब आरजे की तरफ से आया था। मैं 1 मिनट में आया, हशाम ने मोबाइल की तरफ देखते हुए कहा था। कोई अहम कॉल थी। ये हशाम के साथ लड़के कौन हैं? माही ने पास बैठी ईला से पूछा। दोस्त होंगे और कौन हो सकते हैं, ईला ने खाना खाते हुए जवाब दिया। माही कब से अपने सामने बैठे हशाम को देख रही थी। आरजे की इसकी तरफ पुश्त थी। वो इसे नहीं देख पाई थी, अलबत्ता मकी और हशाम इसे नज़र आ रहे थे। ये इत्तफाक या इसकी खुश नसीबी कि हशाम इसे आज नज़र आ गया था। माही ने इसे तंग करना छोड़ दिया था, लेकिन चाहना और देखना नहीं छोड़ा था। मेरे हमसफ़र तेरी बेरुखी दिल मुब्तला की शाख्त है, इसे किस तरह मैं कहूँ फ़ता, ये मेरी अना की शिकस्त है। तू चला गया मुझे छोड़कर, मैंने फिर भी तुझको सदाएं दी। मेरे हमसफ़र तू रुका नहीं, ये मेरी सदा की शिकस्त है। तुझे ला के दिल में बिठा दिया, तुझे राज हर एक बता दिया। तूने फिर भी कोई वफ़ा न की, ये मेरी वफ़ा की शिकस्त है। मैं चिराग कौना मिजाज था, तुझे बिजलियों की तलब रही। मुझे आंधियों ने बुझा दिया, ये मेरी ज़या की शिकस्त है। मुझे कोई तुझसे गिला नहीं, तू मिला था कब कब का बिछड़ गया। मेरे जुर्म की है यही सज़ा, मेरी सज़ा की शिकस्त है। मेरी खामोशी के बयां को तू समझ के भी ना समझ सका। मेरे आंसुओं का पैगाम ही दिल बेनवा की शिकस्त है। गमे दास्तां हयात के सभी तस्करे हुए रायगा। मेरे चारगर तेरा ये हुनर मेरी हर दुआ की शिकस्त है। मुझे खामोशी हयात में यूँ कभी न कोई गिरा सका। तेरी खामोशी की पुकार ही मेरी इब्तिदा की शिकस्त है। दोस्त? हशाम को देखकर तो नहीं लगता कि इसके ऐसे दोस्त होंगे। ये तो इस शक्ल से ही लोफर लग रहा है, माही ने कहका लगाते हुए मक्खी को देखकर कहा। यार छोड़ो ना, तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? जो भी हो, ईला ने इनकी तरफ देखते हुए कहा था। जब इसे अच्छू लगा, खाना इसके गले में अटक गया। क्या हुआ ईला, पानी पियो, माही ने इसे पानी का गिलास थमाया। ओ माय गॉड, ईला का मुंह हैरत से खुला का खुला रह गया। इसकी नज़र मक्की और आरजे पर जमी थी। आरजे ने जैकेट की बाजुओं को फोल्ड किया हुआ था और नज़र आती बाजू पर अजीब सा टैटू बना था जिसमें आरजे लिखा नज़र आ रहा था। क्या वो इंसान वाकई आरजे है? ईला एकदम उछली थी। क्या हुआ ईला, कहाँ जा रही हो तुम? माही ने इसे उठते देखकर पूछा, जबकि ईला बिना जवाब दिए आरजे की तरफ बढ़ गई। एक्सक्यूज़ मी? आरजे के पास जाकर इसने इसे मुखातिब किया। आवाज़ पर आरजे ने पलट कर देखा और ईला ने मुंह पर हाथ रखकर अपनी चीख को रोका। वो वाकई आरजे था। क्या मैं कोई ख्वाब देख रही हूँ? वो हैरान सी दिख रही थी।
جبکہ آرجے کی آنکھوں میں الجھن ابھری۔ کیا آپ سچ میں میرے سامنے ہیں؟ ایلا آرجے کی بہت بڑی مداح تھی۔ کیا آپ آرجے ہیں؟ وہ پرجوش سے پوچھ رہی تھی۔ نہیں تو؟ آرجے کی آنکھوں میں شرارت ابھری۔ آپ آرجے ہی ہیں، یہ آپ کا ٹیٹو، یہ میں نے دیکھا ہے آپ کی پکچرز میں گٹار کے ساتھ، آپ نے اکثر اس ہاتھ میں پکڑا ہوا ہوتا ہے۔ ایلا نے شاید اسے کچھ زیادہ ہی فرصت سے دیکھا ہوا تھا، وہ مسکرا دیا۔ آٹوگراف پلیز، ایلا نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا۔ میں آٹوگراف نہیں دیتا، آرجے نے انکار کر دیا۔ او سیریسلی، ایلا کو حیرانی ہوئی۔ لوگ تو اپنے مداحوں کو دیکھ کر شوخے ہو جاتے ہیں، ایک وہ تھا جسے فرق ہی نہیں پڑتا تھا۔ پرسکون سا بیٹھا، شاید اسے یہ چیز متاثر نہیں کرتی تھی، یا شاید وہ اپنی اہمیت کو اچھے سے جانتا تھا۔ سیلفی تو لے سکتی ہوں نا ایک؟ ایلا نے امید سے پوچھا، اور آرجے نے اس بات میں سر ہلایا۔ آرجے کے ساتھ پکچرز بنانے اور کچھ باتیں کرنے کے بعد وہ ماہی کے پاس واپس آ گئی تھی، جو اسے کھا جانے والی نظروں سے گھور رہی تھی۔ واپس آنے کا دل تو نہیں کر رہا تھا، مجھے یقین نہیں آ رہا میں آرجے سے ملی ہوں۔ ایلا کی خوشی دیکھنے لائق تھی۔ تمہارے ہوتے ہوئے کوئی ہمیں دیکھتا بھی نہیں۔ ایلا کے جانے کے بعد مکی نے منہ بنایا۔ ویٹر ان کی میز پر کھانا لگا رہا تھا۔ یہ حشام کہاں رہ گیا؟ آرجے بڑبڑایا تھا، جبکہ مکی اب موبائل پر کسی کا نمبر ملا رہا تھا جو کہ بند جا رہا تھا۔ افسوس رہے گا ساری عمر۔ زندگی میں صرف ایک ایسی لڑکی ہے جسے مکی حاصل نہیں کر سکتا، جو مکی سے بچ کر نکل گئی۔ مکی نے حسرت سے موبائل کی اسکرین پر چمکتے نمبر کو تکتے ہوئے کہا تھا۔ تم مکی تھے نا؟ اس لیے آرجے ہوتا تو نہ جانے نہ دیتا، بلکہ وہ خود نہیں جاتی۔ وہ دونوں خباثت کی تمام حدیں پار کرتے ہوئے کہکا لگا کر ہنستے تھے۔ دور بیٹھی ایلا نے ستائش سے اس ہینڈسم لڑکے کو دیکھ رہی تھی جس پر اسے حال ہی میں کرش ہوا تھا، لیکن شاید وہ نہیں جانتی تھی کہ جو انسان باہر سے خوبصورت نظر آتا ہو، ضروری نہیں اس کا اندر بھی اتنا ہی خوبصورت ہو۔ آرجے کی نظر حشام پر پڑی تھی جو ان کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اسے دیکھ کر وہ دونوں سیدھے ہو کر بیٹھ گئے۔ حشام کو ایسی باتیں نہیں پسند تھی، اس لیے خاص طور پر مکی تو ڈرتا تھا اس سے، اور اس کے سامنے اس طرح کی باتیں کرنے سے گریز کرتا تھا۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہ لوگ اس ریسٹورنٹ سے باہر نکلے تھے۔ ماہی نے ایک پل بھی ایسا نہ تھا کہ جب اس نے اپنی نظر حشام کے چہرے سے ہٹایا ہو۔ اسے جی بھر کے دیکھنے کا موقع ملا تھا اور اس نے اس موقع سے خوب فائدہ اٹھایا تھا۔ وہ لوگ جا چکے ہیں ماہی، اب ہمیں بھی چلنا چاہیے۔ ان کے جانے کے بعد ایلا نے ماہی کو جھنجھوڑا تھا۔ ہاں ٹھیک ہے چلو۔ ماہی کسی ٹرانس کے زیر اثر تھی۔ وہ دونوں بھی دروازے کی طرف بڑھ گئیں۔ ایلا آگے چل رہی تھی جبکہ ماہی اس کے پیچھے تھی۔ ایلا دروازے سے باہر نکل چکی تھی۔ جیسے ہی ماہی نے دروازے سے باہر قدم بڑھائے، ایک زوردار وزنی چیز اس کے سر سے ٹکرائی تھی۔ ماہی کو اپنا دماغ گھومتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ درد کی شدت نے اسے کراہنے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ نیچے بیٹھتی چلی گئی۔ آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ نیچے گرنے سے پہلے اس نے تھوڑی سی آنکھیں کھولی تھیں اور اپنے سامنے ایک اونچے لمبے لڑکے کو کھڑا پایا تھا جو حیرانگی سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اس کے بعد ماہی کا ذہن تاریکیوں میں ڈوب گیا تھا۔ ہانم آج صبح ہی سے دعائیں مانگ رہی تھی۔ اس کا BSc کا رزلٹ آنے والا تھا۔ آج تو ہانو آپی کا اعمال نامہ کھلنے والا ہے۔ اللہ خیر کرے۔ جواد اسے پریشان دیکھ کر مزید پریشان کر رہا تھا۔ دعا کرو میرے لیے۔ ہانم کا دل دھک دھک کر رہا تھا۔ نہیں کروں گا، آپ کون سا مجھے آرجے کا شو دیکھنے دیتی ہیں؟ جواد نے منہ بنایا۔ اچھا دعا کرو نا، اگر میرے مارکس اچھے آئے تو ضرور دیکھنے دوں گی۔ ہانم نے جیسے منت کی۔
पक्का प्रॉमिस? वो टलने वाला नहीं था। प्रॉमिस नहीं करते जवाद। ठीक है फिर, एक दो किताबों में हानो आपी पक्का उड़ेगी। वो एकदम ही निजूमी बन गया। मुंह बंद करो अपना, हानम को गुस्सा आया। तो फिर वादा करें कि आरजे का शो हमारे साथ देखा करेंगी आप, और अगर नहीं देखना तो हमें देखने देंगी। जवाद ने एक हाथ में रिमोट पकड़ा था जबकि दूसरा हाथ इसके सामने फैलाया। आरजे गया भाड़ में। तुमने मुझे बद्दुआ दी। एक थर्ड क्लास सिंगर के लिए मुझे बद्दुआ दी। हानम का सदमे से बुरा हाल था। थर्ड क्लास नहीं है वो, आरजे एक ब्रांड है। हानम ने हैरत से अपने सामने खड़े 13-14 साल जवाद को देखा था। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो आरजे को इतना पसंद करता है। अब इस घर में या तो आरजे रहेगा या हानी। हानम अपना गुस्सा ज़ब्त करती कमरे से बाहर निकल गई थी। ओ हानो आपी, आप कितनी बेवकूफ़ हैं। आरजे को कोई नहीं निकाल सकता। आप इस मौसम में कहाँ जाएंगी? जवाद हानम की बेवकूफ़ी पर सर पीट कर रह गया था। माही की जब आंख खुली तो इसने अपने आप को हॉस्पिटल के बेड पर पाया। वो एक झटके से उठ बैठी, लेकिन सर पर लगने वाली चोट की वजह से अचानक चक्कर सा आ गया। लेटी रहो माही, तुम ठीक नहीं हो। ईला जो पास ही बैठी न्यूज़पेपर पढ़ रही थी, माही को उठता देखकर इसकी तरफ लपकी। ये मुझे क्या हुआ है? माही ने अपने सर पर हाथ रखते हुए पूछा। कुछ नहीं, तुम्हारे सर पर चोट लग गई थी, लेकिन अब तुम ठीक हो। चोट कैसे? हम तो रेस्टोरेंट से बाहर निकल रहे थे ना। वहाँ इतना मत सोचो माही, सब ठीक है। मैं डॉक्टर से बात करके आती हूँ। उन्होंने कहा था कि होश में आते ही तुम्हें डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। ईला इसका हाथ थपथपाते बाहर निकल गई, जबकि माही नासमझी से इसे बाहर जाता देख रही थी। हेलो मिस्टर जॉर्डन। ईला ने हॉस्पिटल की राहदारी में रखी कुर्सी पर बैठे जॉर्डन को पुकारा। जॉर्डन ही वो शख्स था जिसकी वजह से माही को चोट आई थी। न जाने इसने अपने बैग में ऐसा क्या डाल रखा था जिसे लगने की वजह से माही का सर फट गया था। वो अपनी ही धुन में बैग को घुमाते हुए रेस्टोरेंट के अंदर दाखिल हो रहा था। जब बाहर निकलती माही के सर पर वो भारी वजनी बैग टकराया। क्या इन्हें होश आ गया? ईला के बुलाने पर वो इसकी तरफ लपका। हाँ, माही को होश आ गया है, लेकिन अगर इसे कुछ हो जाता तो मैं तुम्हें हरगिज़ ना छोड़ती। ईला ने खूंखार नज़रों से इसे घूरते हुए कहा। तो अब मैं जा सकता हूँ? जॉर्डन ने सवालिया नज़रों से इसे देखा। जब तक वो डिस्चार्ज नहीं हो जाती तुम कहीं नहीं जा सकते, और अभी तुम्हें माही से माजरत करनी चाहिए। वॉट? वो हैरान हुआ। जी बिल्कुल, या मैं पुलिस को कॉल करूं? ईला इस वक्त काफ़ी संजीदा थी। वो इस हालत में तुम्हारी वजह से है। न जाने तुमने इस मनहूस बैग में क्या डाला हुआ था। ईला ने इसके बैग को इशारा कोसते हुए कहा, जो जॉर्डन ने कंधे पर डाला हुआ था। जॉर्डन बुरा फंसा था। वो पुलिस से नहीं डरता था, लेकिन रेस्टोरेंट के बाहर बेहोश होती माही और इसके सर से निकलता खून देखकर वो एकदम घबरा गया था। ठीक है, मैं इससे बात कर लेता हूँ। बिल मैंने पे कर दिया है, वो ईला से कहता कमरे की तरफ बढ़ गया। हानम बहुत खुश थी। इसके साथ साथ वो बहुत उदास भी थी। खुश इसलिए थी कि वो बहुत अच्छे ग्रेड्स के साथ पास हो गई थी। अलबत्ता उदास होने की वजह काफ़ी संजीदा थी। वो ये सोच सोच कर परेशान हो रही थी कि आगे क्या करेगी। क्या हो गया है हानी, अब क्यों परेशान हो? माँ हमने इसे गुमसुम देखा तो पूछा। परेशान नहीं हूँ, सोच रही हूँ कि अब क्या करूँगी। मास्टर्स करना चाहती हूँ, लेकिन यूनिवर्सिटी की फ़ीस कहाँ से लाऊंगी? हानम ने एक गहरा सांस लिया था।
فکر نہ کرو، کچھ نہ کچھ ہو ہی جائے گا۔ ویسے بھی تمہارے اتنے اچھے مارکس ہیں، اسکالرشپ مل جائے گا، ماہم نے امید دلائی تھی۔ ماہم مرغی، بات سن، حمدان انکل آئے ہیں باہر۔ جواد کمرے میں جھانکتا اور ماہم کو ناپسندیدہ ترین نام سے نوازتا غائب ہو چکا تھا۔ یہ مجھ سے مار کھائے گا۔ ماہم کا چہرہ سرخ ہوا تھا، جبکہ حانم کو جواد کی بات پر ہنسی آ گئی تھی۔ البتہ وہ حیران تھی کہ حمدان انکل؟ وہ اس کی موجودگی میں پہلی دفعہ گھر آئے تھے۔ وہ دونوں دوپٹہ اچھے سے سر پر لیتی باہر نکل آئی تھیں۔ جارڈن بڑبڑاتا کمرے میں داخل ہوا تھا۔ اسے انتہا کا غصہ آیا ہوا تھا، حالانکہ غلطی بھی اسی کی تھی۔ جیسے ہی اس کی نظر سامنے بیڈ پر موجود ماہی پر پڑی، وہ ٹھٹک سا گیا تھا۔ وہ لڑکی معصوم بھی تھی اور پیاری بھی۔ جب کسی محجبین سے بات ہوئی، موسم گل کی پہلی رات ہوئی، کون کرتا ہے عشق دانستہ، اتفاقاً یہ واردات ہوئی، قول دین اور اسے وفا نہ کرے، جانے من یہ بھی کوئی بات ہوئی۔ اف وہ سادہ سی بے زباں نظر جو میری قیمت حیات ہوئی، دل سے خوشبو تو آ رہی ہے عدم، کیا خبر کسی نگر میں رات ہوئی۔ آنکھیں بند کیے بیڈ سے ٹیک لگائے وہ مسکرا رہی تھی۔ اس کے سر پر پٹی بندھی تھی۔ جارڈن کو اچھی طرح یاد تھا، اس کا کافی زیادہ خون بہہ گیا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا بات کرے۔ جارڈن نے ایک دفعہ تو سوچا کہ وہ واپس چلا جائے، نہ جانے کیوں پھر اس کے دل نے خواہش کی کہ بیڈ پر لیٹے وہ وجود ایک بار پھر آنکھیں کھول کر اسے دیکھے۔ وہ خاصا بدذوق قسم کا انسان تھا۔ اسے خوبصورتی اور معصومیت کا نہیں پتہ تھا، لیکن اس وقت وہ رکا ہوا تھا۔ نہ جانے کیوں ماہی نے کمرے میں کسی کی موجودگی کو محسوس کرتے ہوئے آنکھیں کھولی تھی اور پھر سامنے کھڑے شخص کو دیکھ کر اس کے چہرے پر واضح الجھن ابھری تھی۔ ہیلو، میں جارڈن ہوں۔ جارڈن نے اس کی آنکھیں کھولنے پر سٹپٹا کر کہا تھا۔ تھوڑا غور کرنے پر ماہی کو یاد آ گیا تھا کہ جب وہ بے ہوش ہوئی تھی تو اس نے اسی شخص کو دیکھا تھا۔ سوری، میری وجہ سے آپ کو سر پر۔ جارڈن کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیسے معافی مانگے۔ جی، انہی جناب کی بدولت تم اس وقت یہاں موجود ہو، ایلا نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے کہا تھا۔ اس نے اپنا بھاری وزنی بیگ تمہارے سر پر مارا تھا۔ ایلا کی بات پر ماہی نے حیرانگی سے جارڈن کے کندھے پر لٹکے بیگ کو دیکھا، جبکہ جارڈن کا دل کر رہا تھا اب وہ اسی بیگ سے ایلا کا سر پھاڑ دے، لیکن اسے دیر ہو رہی تھی۔ اسے جلد اپنی مطلوبہ جگہ پہنچنا تھا۔ اٹس اوکے مسٹر جارڈن، ہو جاتا ہے، ماہی نے نرمی سے کہا تھا، جبکہ وہ دونوں حیران ہوئے تھے۔ جارڈن کو اندازہ نہیں تھا کہ وہ اسے معاف کر دے گی۔ اگر نہ بھی کرتی تو اس کا کچھ نہ بگاڑ سکتی تھی، لیکن وہ سچ میں حیران ہوا تھا۔ ماہی کے چہرے پر شفیق سی مسکراہٹ تھی۔ کمرے میں ڈاکٹر داخل ہوا تھا۔ وہ اب ماہی کا چیک اپ کر رہا تھا۔ ایلا غصے سے بڑبڑا رہی تھی۔ جارڈن کو جب اپنا آپ وہاں اضافی لگا تو وہ خاموشی سے وہاں سے نکل آیا تھا۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتا باہر کی جانب بڑھ رہا تھا۔ اسے اچھے سے یاد تھا کہ اس وقت اینتھنی اس کا انتظار کر رہا ہوگا۔ ماشاءاللہ، تمہاری بیٹیاں تو بہت پیاری ہیں آسی، حمدان نے اپنے سامنے میز پر چائے رکھتی حانم کو دیکھ کر کہا تھا۔ اتنی زبردست کامیابی پر بہت بہت مبارک ہو بیٹا۔ انہوں نے حانم کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ حانم کو ایک دم شفقت کا احساس ہوا تھا۔ میں بھی ماہین سے مل کر آیا ہوں، ابھی کچھ دن پہلے۔ بزنس ٹور تھا۔ معذرت کرتا ہوں، اتنے دنوں سے خبر پوچھنے نہیں آیا، وہ چائے کا کپ اٹھاتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ حانم کو حیرت ہوئی تھی کہ اتنا بڑا آدمی کیسے عام لوگوں کی طرح ان کے گھر میں موجود
था। वो तो और ऊपर से माजरत कर रहा था। ग्रे रंग के पैंट पर सफ़ेद शर्ट और ग्रे ही कोट पहने वो शख्स इंतहाई शानदार शख्सियत का मालिक था। उम्र 50 के करीब थी, लेकिन वो 40-45 से ज़्यादा नहीं लगता था। कैसी हैं आपकी बेटी? छोटी होंगी ना वो तो, क्योंकि मेरी शादी के बाद ही आपकी शादी हुई थी ना। आसिया बेगम अब 20-22 पहले की तरह इसे तुम नहीं बुला पा रही थी। वो अब काफ़ी रौबदार शख्सियत का मालिक बन गया था। इनकी बात सुनकर एक पल के लिए सेठ हमदान के चेहरे का रंग फीका पड़ा था। हाँ वो ठीक है, वो हंस दिए थे, टूटी फूटी सी हंसी। वो नाकर्दा जुर्म की सज़ा आज तक भुगत रहे थे। अंकल, आपकी बेटी पेरिस में रहती है? माँ हमने इश्तियाक से पूछा था। जी, हमदान साहब ने जवाब दिया। फिर तो बहुत प्यारी होगी, माँ हम बड़बड़ाई थी। इसे माहीन हमदान को देखने का तजस्सुस हो रहा था। वो तो अभी बहुत छोटी होगी ना, आपने अकेले इतनी दूर भेज दिया। बिलाखिर आसिया बेगम ने वो सवाल पूछ ही लिया था जिससे हमदान साहब बचना चाह रहे थे। जी नहीं, माशाल्लाह 23 साल की होने वाली है मेरी बेटी, हमदान साहब ने मरी मरी सी आवाज़ में जवाब दिया था, जिसे सुनकर आसिया बेगम का मुंह हैरत से खुल गया था। जॉर्डन जॉर्डन, हर तरफ से जॉर्डन के नारे लग रहे थे। सुनो जॉर्डन, तुमने हारना है इस बार। अगर तुम जॉनी से हार गए तो हम बहुत पैसा कमा सकते हैं। एंथनी इसके पास खड़ा इसके कानों में जैसे मंत्र फूंक रहा था। सुन रहे हो ना तुम? एंथनी ने इसे मुतवज्जा ना पाकर दोबारा कहा। सुन रहा हूँ। जॉर्डन की आंखें सुर्ख अंगारा हो रही थी। रिलैक्स रहो, बस तुमने हारना है। वो इसे हुक्म देता एक साइड पर चला गया और अब जॉर्डन हट्टे कट्टे जॉनी के सामने खड़ा था। जैसे ही सीटी की आवाज़ गूंजी, जॉनी इसकी तरफ लपका। वो अब बुरी तरह एक दूसरे पर वार कर रहे थे। जॉर्डन सुर्ख जबकि जॉनी पीले रंग की वर्दी में मलबूस था। जॉर्डन ने एक ज़ोरदार घूंसा जॉनी के मुंह पे मारा था। जॉनी पीछे की जानिब लड़खड़ा गया। हर तरफ से जॉर्डन की सदाएं गूंज उठी। वहाँ इसके चाहने शाकीन की बहुत बड़ी तादाद मौजूद थी। एंथनी ने जॉर्डन को इशारा किया था और जॉर्डन ने खुद को ढीला छोड़ दिया। अब जॉनी इसे बुरी तरह पीट रहा था, जबकि जॉर्डन सिर्फ मारने का तकल्लुफ़ कर रहा था। जॉर्डन पर पैसा लगाने वाले लोग एकदम बुझ से गए थे। जॉनी ने एक ज़ोरदार मुक्का जॉर्डन के मुंह पर मारा था। जॉर्डन के मुंह से खून निकल आया था। जैसे ही जॉर्डन की नज़र अपने खून पर पड़ी, इसकी आंखों में रेस्टोरेंट के बाहर नीचे गिरती माही का सरापा घूम गया, जिसके सर से खून बह रहा था। जॉर्डन का दिमाग एकदम घूमा। वो किसी खूंखार जानवर की तरह जॉनी की तरफ बढ़ा। जॉर्डन, नो नो जॉर्डन। एंथनी जॉर्डन के बदले हुए तेवर देखकर आहिस्ता से बड़बड़ाया, क्योंकि वो जानता था अब जॉनी की खैर नहीं। वो हारने के साथ साथ अपनी हड्डियां भी तोड़वाने वाला था। एंथनी सर पीट कर रह गया। ये मोबाइल किस लिए? हानम बिल्कुल नया और महंगा वाला स्मार्टफोन देखकर हैरान रह गई, जो पैक था, और हमदान का ड्राइवर बहुत सामान दे कर गया था, जिसमें वो मोबाइल भी था। ये तुम्हारा गिफ्ट है, तुम्हारे अच्छे ग्रेड्स का, माँ हमने बताया था। जबकि हानम तो हैरत ज़दा सी इस पैक मोबाइल को देख रही थी, जिसकी इसे ज़रूरत थी, लेकिन इसे समझ नहीं आ रहा था वो इसे वो रखना चाहिए या नहीं। आसी ने मुझे अपने घर आने से मना कर दिया है माही बेटा। इसने कहा है कि गरीब लोगों के पास इज़्ज़त के अलावा कुछ नहीं होता, और मेरे इनके घर आने जाने से इसके मोहल्ले वालों को पसंद नहीं। वो दिल बर्दाश्ता से कह रहे थे। वो कौन होते हैं नापसंद करने वाले? वो आपकी कज़न का घर है, जब चाहे जा सकते हैं। माही को यकीनन गुस्सा आया था। वो अपने बाप के हालात वाकई अच्छे से वाकिफ़ थी।
وہ کہہ رہی تھی کہ ایک بیوہ جس کی 2 جوان بیٹیاں ہوں، اس کے گھر میں یوں آنے جانے سے اس کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوگا۔ تو بابا آپ انہیں اپنے گھر لے آئیں۔ وہ نہیں آئے گی۔ کیسے لے کر آؤں؟ وہ شکستہ دل کے ساتھ پوچھ رہے تھے۔ بابا آپ ان سے ایسا رشتہ بنائیں جس سے دنیا کا منہ بند ہو جائے اور وہ لوگ آپ کے اور ان کے خلاف کوئی بات نہ کر سکیں۔ ماہی کی بات پر سیٹھ ہمدان بری طرح چونکے تھے۔ اوکے بابا، مجھے کام ہے، میں کچھ دیر بعد کال کرتی ہوں آپ کو۔ ماہی فون بند کر چکی تھی، مگر وہ سیٹھ ہمدان صاحب کو گہری سوچ میں ڈال گئی تھی۔ اماں، یہ مہنگا موبائل ہے، میں کیسے رکھ سکتی ہوں؟ وہ آسیہ بیگم کے پاس کھڑی تھی۔ خود ہی تو کہہ رہی تھی کہ تمہیں بہت ضرورت پڑتی ہے۔ ہاں ضرورت پڑتی ہے، لیکن انہیں کس نے بتایا؟ خانم کو اچھا نہیں لگ رہا تھا کہ وہ ایک خوددار لڑکی تھی۔ پہلے ہی ہمدان صاحب ان کے لیے بہت کچھ کر رہے تھے اور اب اوپر سے وہ الجھ کر رہ گئی۔ میں نے تو نہیں بتایا، انہوں نے اپنی مرضی سے بھیجا ہے۔ نہیں رکھنا تو ٹھیک ہے، واپس کر دینا۔ آسیہ بیگم نے بات صاف کی۔ امی، انکل کو برا لگے گا، انہوں نے اتنے پیار سے تحفہ دیا ہے، اور ہانی تمہیں اچھی طرح سے پتہ ہے کہ تحائف واپس کرنا اچھی بات نہیں۔ ماہم نے سمجھداری کی بات کی تھی۔ ویسے اگر تم نے نہیں رکھنا تو مجھے دے دو، ماہم نے شرارت سے کہا تھا، جبکہ خانم اسے گھورتی اندر چلی گئی تھی۔ انکل اتنا مہنگا گفٹ دینے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ ہمدان صاحب کا نمبر ملایا، اب ان سے بات کر رہی تھی۔ کیوں بیٹا، پسند نہیں آیا آپ کو؟ انہوں نے پریشانی سے پوچھا۔ نہیں انکل، ایسی بات نہیں ہے، لیکن کیا بیٹا؟ کل کو آپ یونیورسٹی جائیں گی، آپ کو بہت ضرورت پڑنے والی ہے۔ یونیورسٹی کا نام سن کر خانم کے دل میں حسرت ابھر آئی تھی۔ اب وہ کیا کہتی کہ وہ لوگ اتنا کچھ افورڈ نہیں کر سکتے۔ انکل، پتہ نہیں یونیورسٹی جانا ہے یا نہیں، اور اگر قسمت لے کر گئی تب لیتی نا۔ کیوں؟ قسمت کی بات کیوں؟ کیا آپ مزید تعلیم جاری رکھنا نہیں چاہتی؟ وہ بہت ستائش سے پوچھ رہے تھے۔ ایسی بات نہیں ہے انکل۔ خانم سے کوئی جواب نہیں بن رہا تھا، اسے شرمندگی سی محسوس ہو رہی تھی۔ اچھا، آپ ایسا کریں، جس یونیورسٹی میں دل چاہے اپلائی کر دیں، باقی میں خود دیکھ لوں گا۔ ہمدان صاحب کی بات نے اسے سن کر دیا تھا۔ لیکن انکل، وہ کچھ کہنا چاہتی تھی۔ جانتا ہوں کہ آپ بہت خوددار بچی ہیں، میں کوئی احسان نہیں کر رہا، یہ ایک قرض ہوگا، جب آپ اس قابل ہو جائیں اتار دینا۔ خانم کی آنکھوں میں نمی سی پھیلی، شاید اس کی دعائیں سن لی گئی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا جواب دے۔ اچانک ہی جیسے بہت مضبوط سہارا اللہ نے ان کے لیے بنا دیا تھا۔ وہ مزید کچھ باتیں کرنے کے بعد فون بند کر چکی تھی۔ اس کی خوشی کی انتہا نہیں رہی تھی۔ خانم کو لگ رہا تھا جیسے اس کے خواب اس کے بہت قریب ہیں۔ وہ ہاتھ بڑھائے گی اور ان کی تعبیر پالے گی، لیکن شاید وہ یہ بھول گئی تھی کہ خوابوں کی تعبیر کبھی کبھی الٹی بھی نکل آتی ہے۔ یہ خواب انسان کو کامیابی کی بلندیوں پر لے جانے کے بجائے ایسے اندھیروں میں پھینک دیتے ہیں جہاں انسان ساری عمر تڑپتا اور سسکتا رہتا ہے، لیکن ان اندھیروں سے نکل نہیں سکتا۔ اور تاریخ گواہ ہے، عورت کو خواب دیکھنے کی ہر زمانے میں ایک بہت بھاری قیمت چکانی پڑتی ہے۔ اوکے، تو یہ ایپیسوڈ یہاں پر فنش ہوتا ہے اور نیکسٹ انشاءاللہ کل اپلوڈ ہوگا۔ اور ابھی تک اگر آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے فیوریٹ ناولز کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ تھینک یو اینڈ اللہ حافظ۔